السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج 25واں برس یہاں پر منایا جا رہا ہے حضرت شاہ اللہ رحمۃ اللہ علیہ کا. اس موقع پر حضرت تقدیر صاحب یہاں پر آئے, ہم کو بہت خوشی ہے, اپنا قیمتی وقت نکال کر یہاں پر حاضر ہوئے, اور ہماری دعا ہے کہ اللہ سے ہم دعا کر رہے ہیں کہ ان کو اچھے سے اچھے طریقے سے اللہ کامیاب کرے, اور ہم سب مل کر بھی یہ دعا کر رہے ہیں کہ ان کو ہمارے ایریے سے جو ہے اچھی طریقے سے کامیاب کرنے کی ہم دعا کر رہے ہیں اور کوشش بھی کر رہے ہیں. اور یہاں پر جو ہے ہمیشہ آتے ہیں صاحب, گئے سال بھی آئے, اس سے پہلے بھی آئے, تو ہم جو ہے یہی دعا کر رہے ہیں کہ جو ہے اب کے بار بھی اچھی طریقے سے کامیاب ہو جائیں, اور اللہ سے اللہ کے حضور سے یہی امید رکھتے ہیں کہ سب مل کر جو ہے یہاں پر بارگاہ پہ آئے اور حضرت کا فیضان جو ہے حاصل کریں. کیا سکھاؤں اکرم بھائی, تمہارے کو بولے سکھاؤ, بول کے میرے کئی کو بولیں گے.
We'll be right back.